अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरिज डन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और जिंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। जिंदगी को भरपूर तरीके से आप सिर्फ तभी एंजॉय कर सकते हैं जब आप ये सीख जाएं कि आपने अपनी डेली लाइफ को किस तरह से एंजॉयबल बनाना है, कैसे स्पेशल बनाना है, अपनी लाइफ के लिटिल मोमेंट्स को आपने स्पेशल और बिग मोमेंट किस तरह से बनाना है। इन माई प्रीवियस वीडियो आई हैव शेयर्ड विद यू हाउ टू रोमांटिसाइज योर लाइफ, कि आप अपनी लाइफ की जो डेली की रूटीन है, डेली की जो आपकी एक हेक्टिक रूटीन होती है जिसमें आप घर के काम कर रहे हैं या बाहर के काम कर रहे हैं, उनको आप स्पेशल किस तरह से बना सकते हैं, उनमें आप एंजॉय किस तरह से कर सकते हैं। अगर आपने मेरी वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो ज़रूर जाकर उस वीडियो को देखिए। उसी की कंटिन्यूटी में मेरी आज की वीडियो है जिसमें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी दैट हाउ कैन यू सेलिब्रेट योर लाइफ, हाउ कैन यू मेक एवरी मोमेंट ऑफ योर लाइफ स्पेशल। मेरी बहुत सी वीडियोस में मैं इसी टॉपिक को डिस्कस करती हूँ कि आप किस तरह से हैप्पी लाइफ जी सकते हैं, आप खुश किस तरह से हो सकते हैं, आप सेटिस्फाइड किस तरह से हो सकते हैं, आप हैप्पी और सेटिस्फाइड लाइफ किस तरह से गुजार सकते हैं। वाई? वो इसलिए कि आपका खुश होना, आपका मुतमईन होना, आपका अंदर से पुरसकून होना बहुत ज़रूरी है और ये अल्टीमेटली अफेक्ट करता है ऑन द क्वालिटी ऑफ लाइफ दैट यू आर लिविंग। आपकी मेंटल हेल्थ को अफेक्ट करता है, आपकी इमोशनल वेलबींग को अफेक्ट करता है एंड अल्टीमेटली कहीं ना कहीं आपकी फिजिकल हेल्थ को भी अफेक्ट कर रहा होता है। सो टू लिव अ हैप्पी लाइफ इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलें जी, लेट्स स्टार्ट विद टुडेज वीडियो। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि आपकी लाइफ वो बिल्कुल भी नहीं है जो आज से कुछ साल पहले थी, या वो भी नहीं है जो कि आज से कुछ साल बाद होगी। लाइफ एक्चुअली मीन्स योर करंट मोमेंट, अभी जो आपकी ज़िंदगी में हो रहा है, अभी जो लम्हा आप गुजार रहे हैं, दैट इज़ योर लाइफ। और ये कैसी होने वाली है, इट इज़ इन योर हैंड्स। आप अपना करंट मोमेंट, अपनी मौजूदा ज़िंदगी, अपना मौजूदा लम्हा किस तरह से गुजार रहे हैं, वो आपकी लाइफ को शेप करेगा और वो डिसाइड करेगा कि आपकी ज़िंदगी क्या है और क्या होने वाली है। सो फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज़ दैट लर्न टू लिव इन द करंट मोमेंट। जब आप करंट मोमेंट में, मौजूदा लम्हे में जीना सीख जाते हैं, वहीं से आपकी खुशी का आगाज हो जाता है, वहीं से आपकी खुशियों भरी जिंदगी का आगाज हो जाता है जब आप अपनी करंट मोमेंट में रहना और उसमें जीना सीख जाते हैं। हमारी सबसे बड़ी गलती ये कि हम या तो आज से 10 साल पहले जी रहे होते हैं, जैसे मेरा बचपन का टाइम कितना खूबसूरत था, या वो दौर कितना अच्छा था, शादी से पहले का टाइम कितना अच्छा था, या बच्चों से पहले का टाइम कितना अच्छा था। हम अपने पास्ट में जी रहे होते हैं। और इसी से रिलेटेड मैं एक बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं इंडिया के, उनका मैं पॉडकास्ट सुन रही थी जिसमें उन्होंने कहा कि पास में रहना ऐसे ही है, जैसे उन्होंने एक एग्जांपल दी एंड इट इज़ वेरी गुड एग्जांपल, कि जैसे एक नदी बह रही है या एक दरिया बह रहा है, हमें वो बहुत खूबसूरत लग रहा है, हम उसके किनारे में बैठे हुए हैं और हम चाहते हैं कि हम इस लम्हे को कैद कर लें और हम उसमें से कुछ पानी हम ले लेते हैं। अब वो पानी जब हमने उस बहती हुई नदी में से ले लिया, कुछ अरसे बाद वो क्या होगा, वो बदबू छोड़ देगा, स्मेली हो जाएगा एंड दैट विल बी ऑफ नो यूज़, और वो अब हमें खूबसूरत नहीं लगेगा। ठीक है, बिल्कुल ऐसी ही एग्जाम्पल हमारे पास्ट की है कि जो हम माजी में गुजरा हुआ वक्त है, अगर हम उसमें रहना शुरू कर दें, उसमें जीना शुरू कर दें, तो हमारी जो मौजूदा ज़िंदगी है वो स्टेगनेंट हो जाती है, बदबूदार हो जाती है और उसमें कुछ भी इंजॉय करने के लिए नहीं होता, हम उसको जीते नहीं हैं। बिल्कुल इसी तरह से एक हमारी दूसरी गलती कि या तो हम अपने फ्यूचर में रह रहे होते हैं कि आज से 10 साल बाद मैं ऐसी ज़िंदगी जीऊँगी, या जब मेरे पास ये होगा तब मैं ऐसी ज़िंदगी जीऊँगी, या जब मैं रिटायर हो जाऊँगी या हो जाऊँगा तब मैं ऐसी ज़िंदगी जीऊँगा। तो वो भी आपकी बहुत बड़ी मिस्टेक है। इसकी एग्जांपल मैं आपको दूंगी। जैसे एक स्टोरी हम सुनते हैं बचपन से कि गुलहरी होती है और वो एक शेर के यहाँ काम करने लग जाती है और वो शेर उसको कहता है कि मैं तुम्हें 10 किलो अखरोट दूंगा, और गुलहरी दैट इज़ फॉन्ड ऑफ अखरोट, आपको पता है वो तो अखरोट की बड़ी दीवानी है, और वो खुश हो जाती है कि मुझे अखरोट मिलेंगे। वो दिन रात काम करना शुरू कर देती है, दिन रात काम करती है, कई साल गुजर जाते हैं और अल्टीमेटली जब अपना टास्क कंप्लीट कर लेती है, शेर उसको 10 किलो अखरोट दे देता है और वो लेकर जब आती है और खाने बैठती है तो उसको एहसास होता है कि अब तो उसके दांत इस काबिल नहीं रहे, अब उसके दांतों की कंडीशन ही ऐसी नहीं है, इतनी उसमें ताकत ही नहीं रही कि वो अखरोट को तोड़े और उसको खाएं। सो सेम गोज विद अस कि हम बहुत ज़्यादा मौजूदा अच्छे हसीन लम्हात को इसलिए गंवा देते हैं, इसलिए खो देते हैं कि हम आने वाली ज़िंदगी में इन लम्हात को जी लेंगे, लेकिन जब आने वाला वक्त आता है तो हम या तो हमारी सेहत उस चीज़ की इजाज़त नहीं देती, या और बहुत सी रीज़न्स होती हैं और हम उस मोमेंट को कल में एंजॉय नहीं कर सकते। जो मोमेंट आज हम जी रहे हैं, आज जो लम्हा हमारे पास है, यकीन रखें वो कल नहीं होगा। सो आज में रहना सीखिए, कल की या पास्ट की फिक्र में आज को मत खोएं। एक और एग्जांपल इसकी ये है कि जैसे हम अपनी डेली की स्ट्रेसफुल लाइफ से थोड़ा सा रिलीफ के लिए और थोड़ा सा रिलैक्स होने के लिए हम ट्रिप प्लान करते हैं विद आवर फैमिली, और जब हम किसी भी खूबसूरत जगह पर जाते हैं, वहाँ पर थोड़ा रिलैक्स करने के लिए, एंजॉय करने के लिए, अपने मूड को चेंज करने के लिए, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम किसी भी खूबसूरत नॉर्दर्न एरिया की साइड पर जाते हैं और जब हम
وہاں جاتے ہیں، ہم بجائے اس کے کہ ہم اس خوبصورت منظر کو انجوائے کریں، نیچر کو انجوائے کریں، خوبصورت گرینری کو دیکھیں، بہتے ہوئے ٹھنڈے پانی کو دیکھیں، اس کے احساس کو فیل کریں، اس میں سکون کو اس کے جو سکون ہوتا ہے، پیس ہوتا ہے، اس کو ہم فیل کریں، اپنے اندر اتاریں. ہم کیا کرتے ہیں، ہم وہاں پہ پکچرز لینے میں لگ جاتے ہیں، یہاں پکچر وہاں پکچر. ہم تیار بھی اس میں ہو رہے ہوتے ہیں کہ وہاں پر میں ایسے تیار ہوں تاکہ میری پکچرز اچھی آئیں، میں ایسے شاپنگ کروں تاکہ میں وہاں پر پہنوں گی تو میری پکچرز اچھی آئیں گی. لائک ہمارے مائنڈ میں بس پکچرز چل رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم وہاں پر بھی جا کر ہم وہاں پر جسٹ پکچرز لے رہے ہوتے ہیں اور ہم اس کرنٹ مومنٹ کو انجوائے نہیں کرتے، اس خوبصورت سینری کو انجوائے نہیں کرتے، اس کی خوبصورتی کو اپنے اندر نہیں اتارتے. اور جب کیا ہوتا ہے ہم واپس آتے ہیں تو ہم ویسے ہی اسٹریسفل فیل کرتے ہیں، ہم بالکل بھی فیل نہیں کرتے کہ ہم ریلیکس ہو گئے یا ہمیں بالکل بھی اپنا مینٹل ریلیف اس کو ہم فیل نہیں کرتے. اور وہ صرف اس وجہ سے ہوتا ہے کہ ہم اس مومنٹ میں وہاں پر جیتے نہیں ہیں. سو اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو لیو ان دا کرنٹ مومنٹ آف یور لائف. دین آپ اپنی زندگی کو صرف تبھی سیلیبریٹ کر سکتے ہیں جب آپ اس چیز کو احساس کریں اور اس چیز کا آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کتنے زیادہ بلیسڈ ہیں. وین یو اسٹارٹ کاؤنٹنگ دا بلیسنگس آف یور لائف. آلویز فوکس آن دا پازیٹیو تھنگس ان یور لائف. جب صبح اٹھیں تو اس چیز کو امپریس کریں، شکر گزار بنیں، اس چیز کا احساس کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک نیا دن دیا ہے. کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو سوئے ہیں اور سوتے ہی رہ گئے، ان کو اگلی صبح دیکھنا نصیب نہیں ہوئی. تو جو آپ سانس لے رہے ہیں اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں، کتنی بڑی بلیسنگ ہے. اس کے بعد جب آپ اٹھ کے آپ واش روم جاتے ہیں، آپ کو پانی کی ایک بہت بڑی بلیسنگ اللہ تعالیٰ نے دی ہے. بہت سے لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے، اس پر شکر گزار بنیں. پھر یہ جو آپ اپنا ٹیتھ برش کر رہے ہیں ود ایکسپینسو ٹیتھ برشز اور ٹوتھ پیسٹ، اور اس کے علاوہ آپ جو اپنی فیشیل کیئر اور جو اسکن کیئر کر رہی ہیں، اس پہ بھی اللہ کا شکر گزار بنیں. کیونکہ بہت سے لوگوں کے لیے ایک لگژری لائف ہے، ان کو ٹوتھ برش اور ٹوتھ پیسٹ کی جو بیسک ہماری ضرورت ہے وہ بھی ان کے پاس نہیں ہے، اور ان کے لیے یہ کرنا بھی ایک لگژری ہے. ٹھیک ہے، اس پر شکر گزار بنیے. پھر اس کے بعد جب آپ ناشتہ کرتے ہیں، آپ کھانے کو آپ دیکھیں، بہت سے لوگوں کے پاس کھانے کو ایک سمپل روٹی نہیں ہے، پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے. اس پہ بھی اللہ کا شکر گزار بنیں. اس بلیسنگ کو بھی کاؤنٹ کریں کہ کتنی بڑی بلیسنگ ہے آپ کی زندگی میں. پھر آپ کے ارد گرد موجود آپ کے رشتے ہیں، دے آر دا گریٹسٹ بلیسنگ آف گاڈ. پھر آپ ایک تازہ ہوا میں سانس لے رہے ہیں، آزاد ملک میں آپ جی رہے ہیں، آزادی سے اپنے گھر میں آپ جو کرنا چاہیں آپ کر رہی ہیں. دس از دا گریٹسٹ بلیسنگ آف گاڈ. کیونکہ بہت سے لوگوں کے پاس شیلٹر نہیں ہے، گھر نہیں ہے. سو اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھیں آپ کی زندگی میں کتنی زیادہ بلیسنگس ہیں. سو اگر آپ اپنی لائف کو سیلیبریٹ کرنا چاہتی ہیں، خوشگوار زندگی گزارنا چاہتی ہیں، اس کے لیے سب سے ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی میں جو پازیٹیو چیزیں ہیں اس پر فوکس کرنا سٹارٹ کریں، اور اپنی زندگی میں جتنی بھی بلیسنگس ہیں ان کو کاؤنٹ کریں. ڈیلی ان کو کاؤنٹ کیا کریں، سوچیں، اور بہترین یہ ہے کہ اس کو لکھیے. رائٹ اٹ آن دا پیس آف پیپر کہ آپ کی زندگی میں کتنی زیادہ بلیسنگس اللہ تعالیٰ ڈیلی لائف میں آپ کو دے رہے ہوتے ہیں. اور پھر ضروری ہے گریٹیٹیوڈ، کہ جب آپ اپنی زندگی میں شکر گزاری لے کر آتے ہیں تب آپ اپنی زندگی سے سیٹسفائیڈ ہو جاتے ہیں، اور تب آپ اندر سے خوشی محسوس کرتے ہیں. خوشی پیسہ نہیں ہے، خوشی میٹیریلسٹک چیزیں نہیں ہیں. بہت سے ایسے امیر لوگ ہیں جن کے پاس بہت پیسہ ہے، بہت سی فیسلٹیز آف لائف ہیں، دے آر لیونگ اے لگژری لائف، لیکن انر ہیپینس ان میں نہیں ہے. اور اگر ان سے آپ بات کریں تو آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ دے آر ناٹ ہیپی ود دیئر لائف، اور ان کو ایک یہ ریگریٹ ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی کو کھل کر جیا نہیں ہے. سو لائف از ناٹ اباؤٹ منی اینڈ میٹیریلسٹک چیزیں. لائف از اباؤٹ یور انر ہیپینس، دا پیس، اور جو سکون ہے آپ کی زندگی کا اور جو خوشیاں ہیں اس میں، دیٹ از دا ریئل لائف. سو شکر گزار بننا سیکھیے. شکر گزار جب آپ اپنے اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی نعمتیں دی ہیں اس پہ جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں، گریٹیٹیوڈ شو کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، سو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو نعمتیں ہیں ان میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کو اندر سے سکون حاصل ہوتا ہے، خوشی حاصل ہوتی ہے. پھر جی بہت ضروری ہے لرن ٹو لو یور لائف. اپنی زندگی سے پیار کیجیے، اپنی زندگی سے محبت کیجیے. دیکھیں جب ہم کوئی مووی دیکھتے ہیں یا ریالٹی میں when a person is in love تو اس کو ہر چیز بہت خوبصورت لگ رہی ہوتی ہے، وہ جھومتا ہے، گاتا ہے، اور اس طرح سے اس کی لائف ہوتی ہے. اسی طرح سے جب آپ اپنی زندگی سے محبت میں ہوتے ہیں، زندگی سے جب آپ عشق کرنا سیکھتے ہیں، زندگی سے جب آپ پیار کرنا شروع کرتے ہیں، جیسی بھی آپ کی زندگی ہے اس سے آپ جب پیار کرنا شروع کرتے ہیں تو آپ کو اپنی زندگی کے ہر مومنٹ سے پیار ہو جاتا ہے. ہر مومنٹ آپ کو اچھا لگتا ہے، آپ ہر مومنٹ کو جھوم کر، گا کر اور زندہ رہ کر انجوائے کرنا سیکھ جاتے ہیں. سو یو شوڈ لرن ٹو لو یور لائف. آپ کی زندگی جیسی بھی ہے، آپ جس حال میں بھی اللہ نے آپ کو رکھا ہے اس میں شکر گزار بنیے اور اس سے محبت کرنا سیکھیے، اس سے پیار کرنا سیکھیے. یہ آپ کی زندگی ہے اور اس کو آپ نے خود خوبصورت بنانا ہے، کسی اور نے نہیں بنانا. سو لرن ٹو لو یور لائف. پھر بہت امپورٹنٹ ہے لرن ٹو گیو. دینا سیکھیے، ہمیشہ دینے والے بنیے، چاہے وہ جو بھی ہو.
چاہے وہ رزق دینا ہو، چاہے وہ خوشیاں بانٹنا ہو، کچھ بھی ہو، ہمیشہ بانٹنے والی بنیے، کیونکہ جو بھی آپ دیتے ہیں وہ لوٹ کر آپ کے پاس آتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں دوسروں کو خوشیاں دیں گے، خوشیاں ہی آپ کے پاس لوٹ کر آئیں گی۔ اگر آپ ڈیلی لائف میں کسی کو رزق آپ بانٹتے ہیں تو وہ آپ کے پاس زیادہ آپ کے پاس لوٹ کر آئے گا۔ سو ہمیشہ دینے والے بنیے، یاد رکھیے دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں، دوسروں کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئیں، وہی الٹیمیٹلی آپ کی زندگی میں بھی آئیں گی۔ اگر آپ اپنی کسی حرکت کی وجہ سے یا اپنی کسی بات کی وجہ سے دوسروں کے مینٹل پیس کو آپ ڈسٹرائے کر رہے ہیں، دوسروں کی لائف کے پیس کو آپ ڈسٹرائے کر رہے ہیں، تو کبھی بھی آپ کی لائف میں خوشیاں اور سکون نہیں آ سکتا۔ کبھی بھی آپ اپنی لائف میں پازیٹیوٹی کو آپ فوکس نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ دوسروں کی لائف میں نیگیٹیوٹی لے کر آ رہی ہیں یا لے کر آ رہے ہیں۔ سو بہت زیادہ کوشش کیجئے کہ ہمیشہ اچھائی کو تقسیم کریں، اچھائی بانٹیں، خوشیاں بانٹیں، آسانیاں بانٹیں، رزق بانٹیں، اور ہمیشہ دینے والے بنیں، کیونکہ وہی آپ کے پاس لوٹ کر آئے گا۔ اس کے علاوہ آپ ڈیلی لائف کو آپ کے ساتھ سے آپ سیلیبریٹ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جو ٹائم اپنی فیملی کے ساتھ گزارے اس کو آپ سیلیبریٹ کرنا سیکھیے ان ون وے اور another۔ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوئے اچھی سی گفتگو کیجیے، ایک دوسرے سے بات چیت کیجیے۔ فار دیٹ مومنٹ اپنے فونز کو سائڈ پر رکھ دیجیے اور ایک دوسرے سے بات چیت کیجیے۔ آپ اس میں تھوڑا سا ہنسی مذاق لے کر آئیے، ٹھیک ہے، اپنے جو مسئلے ہیں ان کو ڈسکس کیجیے، تو اس طرح سے آپ اس مومنٹ کو آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے فیملی کے لیے جیسے ڈیلی آپ میل تو تیار کرتی ہی ہیں خواتین، ٹھیک ہے، لنچ ڈنر تو ہم بناتے ہی ہیں، تو کیا ہی اچھا ہو کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے پریزنٹ کریں، آپ آپ ٹیبل کو اچھے سے سجائیں، اپنی اسپیشل کراکری نکالیں، اور آپ اپنے ایک میل کو جو ہے وہ ایک اسپیشل بنائیں جس میں سب کو بیٹھ کر کھانا اچھا محسوس اور ان کو لگے کہ ہم جو ہے کسی بھی لگژری ہوٹل میں ہم جو ہے وہ ڈنر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو اس طرح سے آپ اپنی ڈیلی کی جو فیملی کے ساتھ آپ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں اس کو بھی آپ سیلیبریٹ کرنا سیکھیے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ سرپرائزز ارینج کیجیے اپنے اسپاؤس کے لیے، اپنے بچوں کے لیے۔ اسپاؤس کے لیے آپ ایسے کر لیں جیسے میں اکثر کرتی ہوں، جیسے میرے ہسبینڈ نے کبھی آؤٹ آف سٹی جانا ہوتا ہے فار اپنے آفیشیل ٹرپ کے لیے، تو میں جب ان کا لگیج پیک کرتی ہوں تو اس میں کوئی اچھا سا نوٹ لکھ کے رکھ دیتی ہوں، جب وہ اپنا لگیج کھولے ان کو پڑھ کے اچھا محسوس ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کبھی کبھی ان کے لیے اسپیشل کچھ گھر میں ارینج کر لیں، اچھی سی تیار ہو جائیں، اسپیشل ڈنر ان کے لیے ارینج کر لیں، پھر آپ کبھی کبھار ان کے لیے کوئی اچھا سا تحفہ ان کو دے دیجیے۔ اور یہ ضروری نہیں ہے کہ بہت کوئی ایکسپینسو ہو، جیسے میرے ہسبینڈ کو کلے پاٹس بہت اچھے لگتے ہیں، تو میں نے اپنے کچھ دن پہلے میں نے ان کو کلے واٹر باٹل جو ہے وہ میں نے ان کو منگوا کے دی، ان کو گفٹ کی۔ سو اٹس ناٹ نیسیسری کہ کوئی بہت ہی مہنگے گفٹ ہوں، آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بھی سرپرائزز دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جو میل حضرات ہیں وہ اپنی بیویوں کے لیے کبھی جاتے ہوئے پھول لے جائیں، ان کی فیوریٹ کھانے والی کوئی چیز لے جائیں، ٹھیک ہے، کبھی ان کو اس طرح سے کبھی باہر لے جائیں اچانک کھانے پہ، یا ان کو اچانک شاپنگ پر لے جائیں، یا کچھ بھی جس سے وہ خوشی محسوس کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ سو لرن ٹو گیو سرپرائزز۔ اسی طرح سے اپنے بچوں کو آپ سرپرائز دیجیے۔ کبھی کبھی جب وہ اسکول جا کے لنچ باکس اوپن کریں تو ان کا اسپیشل ان کا فیوریٹ فوڈ ہو اور ساتھ میں ان کے لیے کوئی چھوٹا سا گفٹ پڑا ہو جس کو دیکھ کے وہ خوش ہو، اور آپ بھی سارا دن جو ہے وہ اس احساس کے ساتھ ہی خوش ہوتی رہیں گی کہ میرے بچے نے وہ لنچ باکس کھولا ہوگا، اس کو وہ چھوٹا سا ٹوائے دیکھ کر اس کو کتنی خوشی ملی ہوگی، اور جب وہ آئے گا، میرا بچہ آئے گا، تو میں اس سے پوچھوں گی اس کو کیسا محسوس ہوا، ٹھیک ہے۔ سو اس طرح سے چھوٹے چھوٹے سرپرائزز اپنی فیملی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے اسپاؤس کے لیے آپ ارینج کیا کیجیے۔ اس کے علاوہ یو کین آلویز پلان اے مووی نائٹ۔ آپ مووی نائٹ پلان کر سکتے ہیں either with your spouse or you as a whole family is going to have a movie night۔ جیسے میرے ہسبینڈ جو میرا بیٹا سو جاتا ہے رات کو ویکینڈ پہ، تو ہم ضرور ویکینڈ پہ جو ہے وہ مووی نائٹ پلان کرتے ہیں، یا آپ اپنے بچوں کے ساتھ بھی مووی نائٹ پلان کر سکتے ہیں، ایسی مووی جو کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ سکیں، لائک کوئی ایکشن مووی ہو یا جو بھی اکارڈنگ ٹو دیئر انٹرسٹ، وہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھیے، ساتھ پاپ کارنس بنائیے، اسنیکس بنائیے، ڈرنکس ارینج کیجیے، اچھی سی مووی نائٹ پلان کیجیے۔ اس طرح سے بھی آپ اپنے ویکینڈس کو اسپیشل بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یو کین آلویز پلان اے پلے ڈیٹ۔ آپ بچوں کے ساتھ کوئی بھی گیم کھیلیے، 1 گھنٹہ بچوں کو دیجیے جس میں آپ اور آپ کے ہسبینڈ بچوں کے ساتھ کھیلیں جو کہ وہ چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اف یو آر سٹنگ ایز اے فیملی، تو آپ کوئی بھی گیم جیسے لوڈو کھیل سکتے ہیں، ہم اکثر لوڈو کھیلتے ہیں، یا ہم جیسے میں جب اپنی مدر کی طرف جاتی ہوں، سب سسٹر جب اکٹھی ہوتی ہیں تو ہم نیم پلیس تھنگ، نام چیز جگہ، جو ہم بچپن میں بہت زیادہ کھیلتے تھے وہ ہم کھیلتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اسکریبل کھیلتے ہیں۔ سو یو کین آلویز پلان اے پلے ڈیٹ ود یور اسپاؤس اور ود
योर फैमिली, विद योर किड्स. इस तरह से भी आप अपने मोमेंट्स को स्पेशल बना सकते हैं. देन यू कैन ऑलवेज प्लान अ बारबेक्यू नाइट. बजाय इसके कि आप एक एक रूटीन का एक डिनर कर रहे हैं, आप एक बारबेक्यू नाइट प्लान कर लीजिए जिसमें सब फैमिली मेंबर्स जो हैं वो इकट्ठे हों और बारबेक्यू करें और अच्छा सा टाइम स्पेंड हो, एक दूसरे से बातचीत करें, अगेन स्क्रीन्स ऑफ हों. फिर जी आप अपने स्पेशल ओकेजन्स को ज़रूर सेलिब्रेट किया कीजिए. बर्थडेज हैं, एनिवर्सरीज हैं, तो आप उनको ज़रूर सेलिब्रेट करें. ये नहीं कि बहुत बड़े बड़े इवेंट आप थ्रो करें, बहुत बड़े लार्जर स्केल पर आप इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये ज़रूरत नहीं होती. आप घर में भी एक सिंपल सा केक मंगवा लीजिए, स्पेशल डिनर कुक कर लीजिए, इस तरह से आप स्पेशल अरेंजमेंट कर लीजिए. तो आप अपने स्पेशल ओकेजन्स को ज़रूर सेलिब्रेट किया कीजिए टू मेक योर लाइफ फील मोर स्पेशल. उसके साथ साथ आपकी लाइफ की जो लिटिल अचीवमेंट्स होती हैं, छोटी छोटी अचीवमेंट्स होती हैं, कामयाबियाँ होती हैं, उनको सेलिब्रेट किया कीजिए. आपके बच्चे ने अच्छा परफॉर्म किया टेस्ट में, लेट्स सेलिब्रेट. आपका या आपके हस्बैंड का इंक्रीमेंट लगा है, कोई बोनस मिला है, लेट्स सेलिब्रेट. आपके बच्चे ने पहली बार बोलना शुरू किया है, लेट्स सेलिब्रेट. तो मैं भी अपनी ज़िंदगी में ऐसी छोटे छोटे मोमेंट्स को बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट करती हूँ. जैसे मेरा जब बेटा हुआ तो उसका फर्स्ट मंथ, सेकंड मंथ, थर्ड मंथ, हर मंथ टिल 12 मंथ्स मैंने उसको सेलिब्रेट किया. हर मंथ को, ये नहीं कि बहुत बड़ा बड़ा सेलिब्रेट किया, जस्ट अ लिटिल केक, और उसके लिए एक स्पेशल टॉय आ जाता था, उसको एक नया ड्रेस पहना देती थी, थोड़ी सी पिक्चर्स बनाते थे हम एज अ फैमिली, पिक्चर्स हम क्लिक करते थे टू क्रिएट अ गुड मेमोरी, और उस दिन को हम स्पेशल बना लेते थे. इस तरह से मेरे बच्चे ने बोलना शुरू किया, मेरे बच्चे ने चलना शुरू किया, उसने चलना शुरू किया तो मैंने उसको इस तरह से सेलिब्रेट किया कि मैंने उसके पाँव में पेंट करके और मैंने उसके फुटप्रिंट्स लिए और उसको मैंने फ्रेम करवाया. सो दिस इज़ हाउ आई मेड इट स्पेशल. इस तरह से जब उसने बोलना शुरू किया, चलना शुरू किया, अब इवन के अभी वीक बिफोर उसकी मैंने वॉशरूम ट्रेनिंग की है, और जब उसने ही वॉज फुली ट्रेन तो हमने उसको बकअप करने के लिए, उसको इनकरेज करने के लिए उसको फेवरेट हमने उसका टॉय दिलवाया, और फिर हम उसको फेवरेट जगह पे लेकर गए जहाँ पर जाना उसको बहुत अच्छा लगता है, जहाँ पर जाकर वो खेलता है. सो दिस इज़ हाउ यू सेलिब्रेट द लिटिल मोमेंट्स ऑफ योर लाइफ. अपनी अचीवमेंट्स को, अपने स्पाउस की अचीवमेंट्स को, अपनी फैमिली मेम्बर्स की अचीवमेंट्स को, छोटी छोटी अचीवमेंट्स को अपने तरीके में सेलिब्रेट कीजिए. इस तरह से भी आप लाइफ में, अपनी डेली रूटीन में आप छोटी छोटी खुशियाँ तलाश करते हैं और उनको स्पेशल बनाते हैं. इसके साथ साथ आज रेनी डे है, सेलिब्रेट करें. सनी डे है, सेलिब्रेट करें. बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है, सेलिब्रेट करें. जैसे भी आप व्लॉग में देख रहे होंगे कि आज बारिश का दिन था, बहुत खूबसूरत बारिश हो रही थी. तो मैंने एक तो बारिश में मैं एंजॉय करती हूँ, एज आई हैव शेयर्ड विद यू बिफोर, कि मैं एक कॉफ़ी का मग हाथ में पकड़ूँ, मैं गज़ल लगाती हूँ, उसको एंजॉय करती हूँ, माहौल ज़रा कूजी सा क्रिएट कर लेती हूँ, लाइक लाइट्स ऑफ कर लेती हूँ, लैम्प्स कैंडल्स ऑन कर लेती हूँ, इंसेंस स्टिक ऑन कर लेती हूँ, फिर साथ में इस म्यूज़िक को एंजॉय करती हूँ. उसके साथ साथ कभी मैं पकौड़े बना लेती हूँ, कभी हम बाहर से कुछ मंगवा लेते हैं. आज मेरा दिल कर रहा था गुड़ वाले चावल बनाने को. एज अ पंजाबी यू मस्ट नो कि पंजाबियों की जो है ये एक सर्दी की और बारिश की जो है वो ख़ास ये एक पकवान है, गुड़ वाले चावल. सो आज मैंने वो बनाए हैं, उसकी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है. सो इस तरह से आप अपने दिनों को भी सेलिब्रेट करें, उनको स्पेशल बनाएं. जैसे बहुत ज़्यादा अगर सनी डे है तो आइसक्रीम पार्टी रख लें, मैंगो पार्टी रख लें, आइसक्रीम पार्टी रख लें कि आप अपने फ्रेंड्स को कहें जी कोई भी डिफरेंट फ्लेवर्स के आइसक्रीम लेकर आए और आप उसको सेलिब्रेट करें, या अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ. इस तरह से अगर बहुत ज़्यादा कूजी नाइट है, विंटर नाइट है, उसमें बारबेक्यू नाइट प्लान करें. सो इस तरह से अपने डेली लाइफ को भी सेलिब्रेट करना सीखिए. इसके साथ साथ जी आप विद टाइम ट्रिप्स भी प्लान किया कीजिए. आउट स्टेशन जहाँ आप वेदर अ डे ट्रिप और अ स्टे ट्रिप आप ज़रूर प्लान किया कीजिए कि रूटीन से, डेली के एनवायरनमेंट से बाहर निकल के थोड़ा सा खुली फ़ज़ा में जाएं, खुले एनवायरनमेंट में जाएं, नेचर के करीब जाएं, वहाँ पर जाकर अपना टाइम स्पेंड करें. और अगेन वहाँ पर जाकर पिक्चर्स लेने के बजाय उस मोमेंट में रहना, उसको फ़ील करना और उसको एंजॉय करना सीखिए. अब मैंने ये जो एक चेंज लाई हूँ अपनी ज़िंदगी में, मैंने ऐसा स्टार्ट किया कि हम कहीं जाते हैं वहाँ पर अच्छी तरह से उस मोमेंट को मैं अच्छे से फ़ील करती हूँ, उसमें अच्छी तरह से टाइम स्पेंड करने के बाद एंड पर फिर वी क्लिक द पिक्चर्स टू मेक द मेमोरी. आप इसी तरह की किया कीजिए कि पहले जाके पिक्चर्स ना ले लिया कीजिए, पहले जाकर आराम से बैठें, उस माहौल को, उस सीनरी को, उस उस इलाके को, उस जगह को एंजॉय किया करें, उसकी खूबसूरती को महसूस किया कीजिए. और आने से कुछ देर पहले फिर आप लोग पिक्चर्स क्लिक कर लिया कीजिए. पिक्चर्स आपका जो है ना मेन फोकस नहीं होना चाहिए. योर मेन फोकस शुड बी ऑन द ट्रिप, टू फील द ब्यूटी ऑफ द नेचर, टू फील द सेरेनिटी ऑफ द नेचर, उसको महसूस करना, रिफ्रेश करना अपने माइंड को. That should be your ultimate goal. So today I have shared with you कि आप अपनी डेली लाइफ को किस तरह से enjoyable बना सकते हैं. मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपके साथ शेयर किया था कि you as a person, आप जब घर के काम करेंगे, अपना कोई भी आप काम करें, आप you as a person आप किस तरह से अपने मोमेंट्स को enjoyable बना सकते हैं, रोमांटिसाइज कर सकते हैं to your life, to make the ordinary moment feel extraordinary. वो मैंने शेयर किया. आज की वीडियो मैंने आपको शेयर किया कि collectively day as a whole आप अपनी फैमिली के साथ आप किस तरह से उसको स्पेशल बना सकते हैं, अपनी लाइफ को आप किस तरह से स्पेशल enjoyable बना सकते हैं, उसको सेलिब्रेट कर सकते हैं.
So that was all about my today's video. Vlog کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ جیسے میں نے آپ کے ساتھ ابھی شیئر کیا کہ رینی ڈے تھا تو اس کو تھوڑا سا میں نے سیلیبریٹ کیا, گھر میں سیلیبریٹ کیا. اس کے بعد پھر ہم باہر گئے, ہم نے اچھا سا ڈنر انجوائے کیا, باہر ہم نے رین کو تھوڑا سا انجوائے کیا. اس کے بعد جی ایز یو نو کہ انڈیا پاکستان جو ہے وہ وار جو ہے وہ چل رہی تھی اور وی ور موونگ ٹورڈز دا فل فلیج وار. پھر جی سیز فائر اناؤنس ہو گیا تو اپنی سکسیس کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے ہم نے جو ہے وہ ایک پیزا پارٹی ارینج کی, ہم نے اس کو سیلیبریٹ کیا. سو دس از ہاؤ یو سیلیبریٹ دا لٹل مومنٹس آف یور لائف. اور آج بھی ایز یو نو کہ منڈے ہے اور منڈے کا جو ڈے ہوتا ہے نا وہ یوزلی ذرا ہیکٹک ہوتا ہے. اور جیسے میرے ہسبینڈ نے ابھی آفس سے واپس آئیں گے, آفس میں جو فرسٹ ڈے ہوتا ہے آبویسلی منڈے وہ تھوڑا سا ہیکٹک ہوتا ہے. سو آئی وانٹ کہ جب وہ گھر آئیں تو وہ ریفریش فیل کریں, اچھا محسوس کریں. سو I have planned a special dinner for him اور میں ابھی بنانے جا رہی ہوں جی پیری پیری چکن. اور انشاءاللہ جی in my next vlog I will share with you its recipe and all. So this is how you make your ordinary life extraordinary and special. چلیں جی that was all about my today's video. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو ضرور لائک کیجیے, فرینڈس اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. This is Maria signing off until my next video. اللہ حافظ.